शादी के फंक्शन में अगर डीजे लगता है तो फौरन से पहले इलाके की पुलिस आ जाती है दूल्हे के ऊपर पर्चा देने। लेकिन चाय कैफे जितने भी बने हुए हैं वहां पर धड़ाधड़ डीजे चला होता है और बाहर तक आवाजें आ रही होती हैं। वहां पर कभी कोई पुलिस अफसर या इलाका एसएचओ इंप्लीमेंट के लिए नहीं जाता या जाके उनको खबरदार करेगा कि आपके डीजे की वायलेशन है। और वो किसी भी शक्ल में, किसी भी फॉर्म में धुएं की शक्ल हो, यहाँ पर बाकायदा मंशियात फरोश जो हैं वो मंशियात फराहम करते हैं। वहाँ का महर्रर 100% इन्वॉल्व, उस इलाके का काउंसलर दरमियान में आकर दलाली का पूरा किरदार अदा कर, और वहाँ का जो चौधरी टाइप आदमी होता है जिसने सुबह कलफ का सूट पहन के अपने बालों को हजाब लगा के निकलना होता है और उसने बाकायदा वो हजाब भी लगाया होता है। तमाम जराइम पेशा अफराद के पीछे वो जाता है। आप अपनी मंजी के नीचे डांग फेरे हैं तो आपके घर में ही आपको एक चोर नजर आएगा जो घर के अंदर चोरियां करता है, जिनसे किस किस्म का कोई घटिया से घटिया काम नहीं करवाया जा सकता। और ऊपर से गुर्बत, ये तो मुझसे पूछे ना जो खाने पीने का बड़ा शौकीन है, एक वक्त की रोटी ना मिले तो इंसान के ऊपर गुजरती क्या। मेरा नाम यासिर शमून खान है और आप देख रहे हैं कलम क्लब। मुझे बड़े सारे इन बॉक्स में मैसेजेस आते हैं, वक्त नहीं मिलता खोल के देखने का, लेकिन रात मैंने खोल के देखा तो बड़े ही माने हेज किस्म के मैसेजेस थे। और उन्होंने सवाल ये किया कि इतना अरसा हो गया क्राइम रिपोर्टिंग करते हुए, आप जराइम को छुपाते हैं। जब ये मैंने बात सुनी, ये सवाल अपनी जानिब एक निश्तर की तरह पढ़ते हुए देखा तो जाहिर है ज़मीर तिरमिलाता है कि यार मैंने कौन सा जुर्म छुपाया आज, बल्कि मैंने तो इदारों की दुश्मनियाँ मोल ले ली हैं। लेकिन जब फिर बहुत गहराई में गया तो काफ़ी सारे जराइम को मैंने उस तरह एलेबरेट नहीं किया जिस तरह मेरी सहाफ़ती जिम्मेदारियाँ थी। तो आज क्यों ना कर दें। नई जनरेशन आज तबाह हुई पड़ी है, या तो वो पबजी खेलती है, या वो टिकटॉक के ऊपर बैठती है, तो या फिर वो रील्स बनाती है। लेकिन इसके फ़ायदे भी जंग के हालात में हमें बहुत ज़्यादा हुए। इसी नौजवान नस्ल ने एक इलेक्ट्रॉनिक और एक डिजिटल वार में भी भारत को बड़ी ख़तरनाक शिकस्त दी। अब इन चीज़ों को ज़ाहिर है ये दुनिया के साथ इतनी फास्टली चल रही हैं, कैसे रोक सकते हैं। अब फ़र्क ये है कि ये जो चाय कैफ़े होते हैं, यहाँ पर मिसाल के तौर के ऊपर आप देखते हैं किसी शादी का फंक्शन होता है तो शादी के फंक्शन में अगर डीजे लगता है तो फ़ौरन से पहले इलाके की पुलिस आ जाती है दूल्हे के ऊपर पर्चा देने के। लेकिन चाय कैफ़े जितने भी बने हुए हैं, MM आलम रोड के ऊपर बने हों, इकबाल टाउन में बने हों, सब्ज़ादार में बने हों, गुलशन रावी में बने हों, PIA रोड के ऊपर बने हों, ये लिंक रोड के ऊपर बने हों, ये समनाबाद में बने हों, ये आपके मजंग में बने हों। मजंग से तो और भी बहुत कुछ याद आ रहा है, उसका भी जिक्र करते हैं। वहाँ पर धड़ाधड़ डीजे चला होता है और बाहर तक आवाज़ें आ रही होती हैं। वहाँ पर कभी कोई पुलिस अफसर या इलाका एसएचओ डीजे वायलेशन की इंप्लीमेंट के लिए नहीं जाता। क्यों नहीं जाता? वो भाईजान बाकायदा तौर के ऊपर रेट तय हुए हो। ये पैसा बड़ी जालिम चीज़ है मेरे भाई। आप इस पैसे को क्या समझते हैं? आपके घर में किसी एक बच्ची की शादी जब होने वाली होती है ना, और आपकी 2 लाख 3 लाख रुपए तनख्वाह होती है और आप उसे भी बड़ा कलील किस्म का समझते हैं, और उसमें भी आप सरफा करके गुजारा करना पसंद नहीं करते हो, याशी की ज़िंदगी गुजारना पसंद करते हैं, तो फिर एक चाय कैफ़े से अगर 50,000 रुपया महीना आ रहा है या लाख रुपया महीना आ रहा है, तो मुझे बताएं वो एसएचओ किस तरह उस चाय कैफ़े के ऊपर जाके हमला कर देगा या जाके उनको खबरदार करेगा कि आपके डीजे की वायलेशन है। उनके पास तो कोई लाइसेंस नहीं है ऐसा, ना सिटी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट से, ना कमिश्नर से, ना किसी और से। फिर दूसरी वायलेशन क्या होती है? अब ये छोटी छोटी मैं आपको हरकतें बता रहा हूँ, कुछ ज़्यादा लंबी चौड़ी नहीं बताऊँगा। आपने सवाल किया ना कि जो चीज़ें मैं छुपा देता हूँ मैं इनको क्या एलेबरेट करके बयान करूँ, लेकिन करना है तो आपने सवाल किया तो करना है। अब आपका क्या ख्याल है कि यहाँ पर ये जो शीशा कैफ़े बने होते हैं, ये कोई लीगल चीज़ है? स्मोकिंग इज़ इंजूरियस टू हेल्थ, और वो किसी भी शक्ल में, किसी भी फॉर्म में धुएं की शक्ल हो, यहाँ पर बाकायदा मंशियात फरोश जो हैं वो मंशियात फराहम करते हैं। पिछले दिनों मेरा एक बहुत प्रोग्राम, भारी भरकम प्रोग्राम था, शादमान के ऊपर एक शीशा कैफ़े था, उसके ऊपर हमने बाकायदा तौर के ऊपर पहुँचे और निशानदेही की, और उसका अल्हम्दुलिल्लाह असर भी हुआ। वो अभी तक शीशा कैफ़े बंद है,
ایک مزنگ کے اندر شیشہ کیفے ہے اور وہ بانگے دوہر چلتا ہے اور اس کے پیچھے ایک سب انسپیکٹر کا نام بولتا ہے. کیونکہ میں نے خود نہیں دیکھا یہ کام کرواتے ہوئے اس لیے میں اس کا نام لینا مناسب نہیں سمجھتا. یہ ذرائع کی خبر ہے اور عموماً ذرائع غلط بھی ثابت ہو جاتا ہے. ناظرین یہ سلسلہ اس لیے نہیں تھم سکتا کہ یہ ساری کی ساری پولیس کی انٹرنل سد بدھ کے ساتھ ہو رہا ہے. چلیں اگر ایس ایچ او انوالو نہیں ہوتا تھوڑی دیر کے لیے تصور کر لیں تو وہاں کا بیٹ افسر 100% انوالو ہے, وہاں کا محرر 100% انوالو ہے, اس علاقے کا کونسلر درمیان میں آ کر دلالی کا پورا کردار ادا کرتا ہے, اور وہاں کا جو چودھری ٹائپ آدمی ہوتا ہے جس نے صبح کلف کا سوٹ پہن کے اپنے بالوں کو خضاب لگا کے نکلنا ہوتا ہے اور اس نے باقاعدہ وہ خضاب بھی لگایا ہوتا ہے. خدا کی قسم سب سے بڑا مجرم وہ ہے. میں آپ کو حیرت میں مبتلا کر دوں کہ ہماری مساجد کے اندر جو اقامت دینے والا چودھری بنا ہوتا ہے نا, جو مسجد میں کسی اور کو اقامت نہیں دینے والا ہوتا, تمام جرائم پیشہ افراد کے پیچھے وہ جاتا ہے. اب آپ مجھے بتائیں کہ میں کس کس کو کھولوں, کس کس کو عیاں کروں. اب میں آپ کو حیرت میں مبتلا کر دوں کہ بچے پیدا کرانے والی دائیاں کتنے سنگین اور ہینیس کرائم کے اندر انوالو ہوتے ہیں. یہ سارا کچھ پولیس کو بھی پتہ ہے, یہ سارا کچھ صحافیوں کو بھی پتہ ہے, اور یہ سارا کچھ سول سوسائٹی کو بھی پتہ ہے, اور متحرک اداروں کو بھی پتہ ہے. کون سی باتیں میں آپ کے سامنے دوں. لیکن اگر آپ کی منشا یہی ہے کہ میں ایچی بیچی کھول دوں اور اس کے بعد ہم ایک دوسرے کو منہ دکھانے کے قابل نہ رہیں, تو پھر آپ اپنے بچوں کو روزانہ ان کی منجی کے نیچے ٹانگ پھیریں, آپ کے گھر میں سے روزانہ ایک ڈکیت نکل آئے گا. یہ میں آپ کو بالکل کلیئر بات بتا رہا ہوں. آپ اپنی منجی کے نیچے ڈانگ پھیریں تو آپ کو روزانہ ایک ون ویلر بھی نظر آئے گا. آپ اپنی منجی کے نیچے ڈانگ پھیریں تو آپ کے گھر میں ہی آپ کو ایک چور نظر آئے گا جو گھر کے اندر چوریاں کرتا ہے. آپ اپنی منجی کے اندر ڈانگ پھیریں تو آپ کو باقاعدہ طور پہ اوپر چرس میں مبتلا, چرس پینے والا ایک چرسی گھر کا باشندہ نظر آئے گا. یہ میں سارے گھروں کی بات نہیں کر رہا. اگر اس میں سے 80% گھر بھی ان کرائم میں بھی انوالو ہیں تو آپ یہ سوچئے کہ یہ جو متاثرہ لوگ ہیں, یہ جو ان کاموں میں پڑ چکے ہوئے ہیں, جن سے کس قسم کا کوئی گھٹیا سے گھٹیا کام نہیں کروایا جا سکتا. اور اوپر سے غربت, ایسی غربت. یہ تو مجھ سے پوچھے نا جو کھانے پینے کا بڑا شوقین ہے, ایک وقت کی روٹی نہ ملے تو انسان کے اوپر گزرتی کیا, اور جو 3 وقت بھوکے سوتے ہیں وہ پھر اپنی بہو بیٹیوں کو بھی سڑکوں کے اوپر ایک باقاعدہ طور پہ دھندے کے لیے کھڑا کر دیتے ہیں. اب بتائیں میں ان کرائمز کو کس طرح روکوں, یعنی کہ اس کرائمز کو چھپاؤں یا پھر ان کی نشاندہی کر دوں. اب مجھے آپ یہ بتائیں کہ باقاعدہ طور کے اوپر اسی ملک کے اندر باقاعدہ جو سمدھی ہوتا ہے وہ اپنی سمدن سے یہ بات طے کرتا ہے کہ آپ جہیز کم دے دیں, ہم ایسے کر لیں گے کہ آپ جہیز کم دے دیں اور ہم اس طرح کر لیں گے کہ آپ کبھی ملاقات کر دیں. کیا یہ واقعات نہیں ہوتے؟ معاشرہ اس پسپائی تک نہیں پہنچ چکا ہوا؟ کیا ہمارے ہی باقاعدہ قرآن پاک پڑھانے والے بہت سارے ایسے بہت بڑے مدارس کے ایسے علماء کرام تو نہیں کہا جا سکتا ان کو, وہ خطیب ہوتے ہیں یا پھر معظم اذان ہوتے ہیں یا پھر وہ آپ کہہ لیجئے قرآن پاک پڑھانے والے ہوتے ہیں, ان کی تعلیم بھی کوئی نہیں ہوتی. آپ مجھے یہ بتائیں کہ وہ بچوں کے ساتھ بدفعلی کرتے ہوئے نہیں پکڑے جاتے. بہت سارے ایسے گناہ یا بہت سارے ایسے جرائم ہوتے ہیں جن کے اوپر پردہ ڈال دینا ہی بہتر ہے. اگر ان کو اوپن کر دیا جائے تو معاشرہ رنگ جاتا ہے, معاشرہ تباہی اور بربادی کے دہانے کے اوپر کھڑا ہو جاتا ہے. اب پورے جتنے بھی پٹواری ہیں ان کے پاس مینول, یہ جو آپ کی فرد ہوتی ہے یہ ختم ہو چکا ہوا تھا. جتنے بھی پٹواری, لیکن وہ مینول بنا کے آپ کو دیتے ہیں, آپ سے 20,000 آپ سے 30,000 روپیہ طلب کرتے ہیں. 8ویں پاس ہوتا ہے, میٹرک پاس ہوتا ہے ایک پٹواری, آپ اندازہ کریں. اور پٹواری, پتہ چلے کہ پٹواری کے ساتھ جس کی شادی ہو رہی ہے وہ پٹوارن ہے, وہ دودھ میں ملاوٹ نہیں ہوتی. آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ اپنی ٹی وی کی تار اتار کے کسی مکینک کو دیں, وہ کہے گا اس کا AC ہو گیا. کیا یہ سب کچھ نہیں ہوتا؟ بہت سارے ایسے گناہ ہیں, بہت سارے ایسے کرائم ہیں جن کو اس لیے بھی الیبریٹ نہیں کیا جاتا یا اس لیے بھی نہیں کھولا جاتا کہ یار جن لوگوں کو نہیں پتا وہ بھی اس میں انوالو نہ ہو. میں نے تو ابھی بھی بہت ساری ڈکی چھپی باتیں کی ہیں. جوئے آپ کے تمام تر جتنے بھی ہیں تمام SHO کی سد بدھ سے چلتے ہیں. اس میں ایک صحافی بھی انوالو ہوتا ہے,
آپ کی 376 کے جتنے پرچے ہیں یہ سارے 2 نمبر ہوتے ہیں، 90% 2 نمبر ہوتے ہیں۔ اس میں ایک صحافی انوالو ہوتا ہے، اس میں ایک وکیل انوالو ہوتا ہے، اس میں ایک نکاح تھانے دار انوالو ہوتا ہے، اس میں ایک لڑکی باقاعدہ پلانٹڈ ہوتی ہے۔ بتائیں کون کون سی باتیں کھولیں؟ لیکن اگر آپ کی منشا یہی ہے کہ یہ قلم ہے اور یہ کلب ہے تو اس کلب کا ممبر بننا ہے اور خواہش یہ ہے کہ سب کچھ کھول دیں تو سب کچھ کھول دوں گا۔ اللہ حافظ۔